بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما وہ نصیحتیں کیا ہیں اپنے دلہا کا خیال کرنا اپنے خاوند کا خیال کرنا اس کی باتوں کا خیال کرنا اس کا کہنا ماننا اس کی ہاں میں ہاں ملانا اس کی تابعدار بن جانا تم اس کی خادمہ بن جانا جب تم اس کی خادمہ بنو گی تو وہ تمہارا خادم بن جائے گا اور جب عورت نے جانا ہی کپڑے والی دکان پر ہے جس نے کپڑا کھینچ کے اس کو بینچ کے پیچھے بٹھا کر خود اس سے ڈیلنگ کرنی ہے اس نے کہنا سوٹ کتنے کا جی 500 روپے کا ہاں پہلے تو میں آپ سے 400 کا لے گئی تھی جی اب تھوڑی سی مہنگا چلو آپ بڑے عرصے بعد آئی ہیں آپ 450 کا لے جائیں یہ گھر میں آتی ہے بڑے غصے سے آپ 650 کا لائے تھے میں 450 کا لائی شاپنگ کرنی آتی ہے آپ کو یہ نہیں سوچتا کہ یہ 200 روپے کی ڈسکاؤنٹ کروانے والی اپنا ننگا چہرہ کر کے اس بے غیرت کو دکھاتی ہے اس سے لوچ میں باتیں کرتی ہے آواز نرم کر کے باتیں کرتی ہے غیرت کا جنازہ نکالتی ہے ایسی بے غیرتی میں 200 کی اگر 2000 بھی بچ جائیں غیرت مند مسلمان برداشت نہیں کیا کرتا دروازے پر آتی ہے اس کے ہاتھ کو چومتی ہے اس کے ماتھے کو چومتی ہے اس کے ہاتھ سے سامان لیتی ہے اس کو دعائیں دیتی ہے اس سے پوچھتی ہے سفر تو ٹھیک رہا کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے اللہ آپ کو ہمیشہ خوشیاں دے اس کو لا کے گھر میں بٹھاتی ہے اس کے پاؤں سے جوتے اتارتی ہے ٹھنڈا پانی اس کے سامنے پیش کرتی ہے اس کے لیے گرم گرم روٹی کھانے کے انتظام کرتی ہے جب عورت اس طریقے سے اپنے خاوند کی خدمت میں لگ جاتی ہے پھر یہ خاوند ڈیوٹی پر بیٹھے ہوئے بھی گھڑی دیکھتا ہے کہ کب جلدی وقت ہو اور میں اپنے گھر میں جاؤں کب جلدی میرا ٹائم ختم ہو اور میں اپنے گھر میں جاؤں سکون ٹھنڈی چھاؤں کے اندر جاؤں عزت کے اندر جاؤں احترام کے اندر جاؤں اور اس دنیا کی ساری ٹینشنوں کو اپنی بیوی کے مسکراتے ہوئے چہرے کو دیکھ کر دور کر دوں یہ ہے اہل ایمان یہ ہے مومنہ عورت یہ ہے جنتی عورت معمولی سا لباس پہن کے جاؤں گی میری انسلٹ ہو جائے گی میچنگ جیولری نہیں ہوگی میری انسلٹ وہاں میں نے جا کے اچھا لباس اچھے کپڑے اچھا لباس زیب و زینت میری چودراہٹ میری ٹانگ اوپر ہو سب کہیں جی ماشاءاللہ ان کے پاس ہر سوٹ کے ساتھ کی جوتی ہر سوٹ کے ساتھ کی جیولری ان کے پاس خاوند کو نصیب نہیں وہ ایک عورت نے کہا نا اپنے خاوند کو کہ جناب آپ نے میرے 10 سوٹ لے کے دیے ہوئے ہیں اور 10 کے 10 محلے والوں نے دیکھ لیے ہیں 10 کے 10 میں نے مختلف فنکشنوں میں پہن کے لوگوں کو دکھا دیے اب کوئی اور سوٹ لے آؤ وہ کہتا ہے بی بی میری تنخواہ بہت تھوڑی ہے تو سوٹ میرے سے اور نہ مانگ محلہ چینج کر لیتے ہیں کہیں اور چلے جاتے ہیں وہاں دکھا لینا فردوه إلى الله
فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده نصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. یہ کائنات اللہ عز و جل نے پیدا کی ہے، ہر چیز کا خالق اور مالک اللہ عز و جل ہے. انسانوں کے سکون کے لیے اللہ تعالی نے بیویوں کو پیدا کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہاری پوری دنیا لطف اندوزی کی چیز ہے، اور اس میں سب سے بہترین چیز نیک بیوی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تمہاری دنیا کی ان چیزوں میں سے مجھے خوشبو پسند ہے، نیک بیوی پسند ہے، اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ نے نماز میں رکھی ہے. یہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. خوشبو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پسند تھی. اسی طرح اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نیک بیوی کے بارے میں فرماتے ہیں یہ دنیا کی بہترین چیز ہے. لیکن عجیب حالات دیکھنے کو ملتے ہیں. میاں بیوی کا یہ تعلق جو آپ اس میں پیار و محبت کا تعلق ہے، جس سے گھر کا سکون وابستہ ہے، ہمارے معاشرے کے اندر اکثریت یہ گھر جو جہنم بن چکے ہیں، میاں اور بیوی کا افتراق، ان کا اختلاف، ان کا انتشار، یہ معمولی سی بات ہے. بات بات پہ طلاق دینا، بات بات پہ لڑائی ہونا، جھگڑے ہونا. حالانکہ عورت کے اندر مالک عز و جل نے وہ خصوصیت، وہ خاصیت رکھی ہے کہ یہ اپنے خاوند کو اپنی طرف راغب کر سکتی ہے، مائل کر سکتی ہے، لیکن وہ طریقے جو حلال طریقے ہیں جن سے بیویاں اپنے خاوندوں کو اپنا ہم نوا بنا سکتی ہیں، اپنی محبت کے اندر ان کو قید کر سکتی ہیں، وہ طریقے معاشرے کے اندر نظر نہیں آتے. بلکہ جہاں میاں بیوی میں اختلاف ہوتا ہے وہاں آپ کو جادو، ٹونا، تعویذ، دھاگے، پیروں کے درباروں کے چکر، یہ سارے حرام کام کرتی ہوئی عورتیں آپ کو نظر آئیں گی. اشتہارات چھپتے ہیں سخت سے سخت خاوند آپ کے قدموں میں، نجومی بابا، عامل بابا، بنگالی بابا، ملتانی بابا، فلاں بابا، فلاں بابا، ایک تعویذ دوں گا اور ٹیڑھا سا ٹیڑھا خاوند بھی سیدھا ہو جائے گا. یہ حرام جادو عورتیں کرتی ہوئی عام نظر آئیں گی. حالانکہ حلال جادو ان عورتوں کے پاس اتنا ہے کہ اگر یہ اس کو اختیار کریں تو ان کا خاوند ایک لمحے کے لیے بھی کسی غیر کی طرف جھانک بھی نہیں سکتا. وہ حلال جادو استعمال نہیں کرتی، شریعت کا وہ علم حاصل نہیں کرتی، مائیں اپنی بچیوں کی تربیت اس جگر پہ نہیں کرتی جس پہ چلتی ہوئی بیوی اپنے خاوند کو اپنا پیار کرنے والا گرویدہ بنا لیتی ہے. حالانکہ اہل ایمان کی مائیں اپنی بیٹیوں کو اپنے گھروں سے رخصت کرتے ہوئے یہی نصیحتیں کیا کرتی تھی.